السلام علیکم فرینڈز، بینک صارفین، ملازمین اور پینشنرز کے لیے بڑی خبر، 10 لاکھ کی حد، اب آپ کے پیسے کے لیے نیا تحفظ۔ بینک صارفین، ملازمین اور پینشنرز کے لیے اچھی خبر ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے بینک صارفین، ملازمین اور پینشنرز کے لیے سرمایہ کی تحفظ کے لیے بڑا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق اسٹیٹ بینک نے بینک اکاؤنٹ ہولڈرز کی قانونی سرمایہ کی حد میں 100% کا اضافہ کر دیا ہے۔ روزنامہ چین کے مطابق بینک صارفین کے لیے اچھی خبر، اسٹیٹ بینک کا سرمایہ کے تحفظ کے لیے بڑا فیصلہ۔ بینک صارفین، ملازمین اور پینشنرز کے لیے اچھی خبر ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے صارفین کے سرمایہ کے تحفظ کے لیے بڑا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق اسٹیٹ بینک نے بینک اکاؤنٹ ہولڈرز، ملازمین اور پینشنر کے قانونی سرمایہ کی حد میں 100% کا اضافہ کر دیا ہے۔ بینکوں میں فی بینک، فی اکاؤنٹ ہولڈرز کے قانونی سرمایہ کی حد 5 لاکھ سے بڑھا کر 10 لاکھ روپے کر دی گئی۔ اسٹیٹ بینک نے باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، تمام بینکوں کو عمل درآمد کے لیے ہدایت جاری کر دی گئی ہے۔ بینکوں میں اب 10 لاکھ روپے تک رقم کو قانونی تحفظ حاصل ہوگا۔ اس سے قبل بینکوں میں 5 لاکھ روپے تک رقم کو قانونی تحفظ حاصل تھا۔ ڈکیتی، غبن، فراڈ یا کسی بھی ہنگامی صورتحال میں بینک صارفین کو 10 لاکھ روپے ادا کرنے کا پابند ہوں گے۔